बड़ा खूबसूरत शेर लाया हूँ, आपसे भी ज़्यादा खूबसूरत है भाई जान के लिए। खुश बयानी के सलीके भी उछाले जाएंगे, कुछ कहेगा शेर कुछ मानी निकाले जाएंगे। हम तो वो तारीख हैं ज़हनों में रहना है जिसे, कागज़ी पुर्जे नहीं जो फाड़ दिए जाएंगे। जुल्म की नहीं बात एहसास की है। ओह माय गॉड। बहू बहू करते हो हरकत सास की है। घर में अगर गिलास टूट जाए और खामोशी रहे तो समझ जाएं गिलास बेगम से टूटा है और गलती भी गिलास की है। तारिक साहब, ये आखिरी शेर आपने बहुत एंजॉय किया। घर घर की कहानी है, घर में हर घर में यही होता है। अच्छा, आपके यहाँ भी यही होता है, गिलास टूट जाए तो ऐसे ही होगा सर। कोई फायदा ना हुआ तारिक भाई। मैं सोचा था कि शायद को उम्मीद की किरण नजर आएगी। घर में किसी की कोई किरण नहीं चलती सर, घर में बेगम की चलती है। सर क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। फिर से एक बार असेंबली में सर अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा महसूस कर रहे हैं? बहुत अच्छा। और क्या तब्दीली लग रही है इस असेंबली में और उस असेंबली में जिसमें आप थे? उस असेंबली में और इससे ये फ़र्क है कि ये मैडम पहली खातून है जो वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हुई हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी डायरेक्शन ठीक है, विजन ठीक है, सही सिमत की तरफ चल रही हैं। और उन्होंने जो पहले 100 दिनों में जो टास्क जो सेट किए थे, और अल्हम्दुलिल्लाह उस पर वर्किंग ऑन जारी है। इनकी विजन ज़्यादा अच्छी है या वो विजन ज़्यादा अच्छी थी जो 2013 से 2018 में थी? 2013 में भी मियाँ शहबाज शरीफ के साथ भी हमने काम किया, वो भी बहुत अच्छा उनका विजन था, नो डाउट। लेकिन अब क्या है सर, हम वापस भी जाना चाहिए, दसो। नहीं सर, वापसी वाला फिलहाल तो कोई प्रोग्राम नहीं। मैडम आपके क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताएं। बिल्कुल ठीक ठाक। आप ये बताइए कि क्या आपकी मुलाकात है तारिक साहब नहीं, से? हम पहली बार मिल रहे हैं। पहली बार मिल रहे हैं। वैसे ही लग रहे हैं जैसे पॉलिटिशियंस होते हैं या कोई मुख्तलिफ लग रहे हैं? नहीं नहीं, वैसे ये बिल्कुल ठीक लग रहे हैं। ये बिल्कुल ठीक लग रहे हैं। ये बिल्कुल ठीक कौन से नहीं लगते? ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है। नहीं नहीं नहीं। मगर देखिए बड़ी जबरदस्त लुक भी है तारिक भाई ने अपने, फुल एक रिचर्ड गियर भी लग रहे हैं वो, हल्के हल्के पंजाब असेंबली के, हॉलीवुड के एक्टर लग रहे हैं सर। है ना? हॉलीवुड के एक्टर लग रहे हैं। और आपका हॉलीवुड से भी काफी ताल्लुक रहा उसके गिरदो नवा के अंदर। जी बिल्कुल। अमेरिका में पढ़ाई आपने की और उसके बाद आप वहाँ पे रहते भी थे। जी बिल्कुल। और नेशनैलिटी भी एक मिल गई थी जी जी, जो कि आपने छोड़ ही दी। जी ऐसे ही है। क्यों? मेरे वालिद मोहतरम चौधरी अख्तर अली बरियो मरहूम, वो भी पॉलिटिक्स में थे। उसके बाद हमारी फैमिली की जो लेगेसी है, मेरे भाई करते थे, तो भाई बीमार हो गए, तो उसके बाद फैमिली ने मुझे ये ज़िम्मेदारी सौंपी कि आपने ये करना है, क्योंकि हमारी 30-40 साल से अवाम के साथ वाबस्तगी है, तो एक फैमिली रिलेशनशिप डेवलप हो गया हुआ है। तो उसकी वजह से मुझे उस वक्त बाई लॉ ये रिक्वायरमेंट थी कि हमें नेशनलिटी छोड़ना पड़ेगी अगर मैंने पॉलिटिक्स में इन होना है। तो मैंने इसको तरजीह दी, अपने अमेरिकन नेशनलिटी को नहीं देखा। मुझे आपको पहले नहीं आइडिया था कि यू वुड एंड अप इन पॉलिटिक्स? नो सर, नेवर। मेरी कोई दिलचस्पी नहीं थी, कोई इंटरेस्ट नहीं था। मेरा अमेरिका में सेटल था, मेरा अच्छा एक्सपोर्ट का बिजनेस था। तो एक बंदे की अपनी एक विश होती है, को फीलिंग्स डेवलप होती है कि मैंने ये काम करना है, लेगेसी को लेके चलना है। लेकिन सम हाउ आई डोंट नो, मैं इसमें इंटरेस्टेड नहीं था। लेकिन अब ये जिम्मेदारी मिली है तो उसको आसान तरीके से निभाने की तारक भाई कोशिश अमेरिका करता हूं। चेन्नई सैट सी कि इतवार वाले दिन अमेरिका दे विच ट्रंप बन के फिरदे सी। और वैसे एक चीज़ मुझे बड़ी, हम अक्सर कुछ दोस्त मिलते हैं जो इन्होंने अपनी नेशनैलिटीज़ छोड़ी होती हैं, तो ये नेशनैलिटीज़ छोड़ने में अमेरिकन को कभी ये ख्याल ना आया कि यार अगर ये वाला छोड़ है तो इस बंदे से पूछ लें इसने किसी और को देनी हो तो इसके हिस्से किसी और को दे दें? नहीं सर, वो ऐसा नहीं, ऐसी उनकी कोई ऑप्शन नहीं है, वो ऐसा नहीं करते। मुझे पता नहीं है, अगर वो आप दोबारा भी लेना चाहे तो वो आपको भी दोबारा नहीं देते। हाँ, वो कहते हैं कि आपको वो तो बिल्कुल नहीं देंगे, वो तो कहे दोबारा आपने छोड़ी जो थी हमारी। वीज़ा देने में भी उनको बड़ी दिक्कत होती है। अच्छा, बड़े वीज़े पे भी वो करते हैं फिर? यकीनन करते हैं, क्योंकि उनके लिए होता है कि ये इन्होंने हमारी नेशनलिटी क्यों छोड़ रहे हैं। एक्चुअली तो इंसल्ट है ये। तो इसकी वजह से वो उनको बताया कि ये रीज़न है मेरी, मैं तो बहरहाल उन्होंने मेहरबानी की और मुझे दोबारा वीज़ा दे दिया। अच्छा। तो मुझे जाना पड़ता है क्योंकि मेरा एक्सपोर्ट का कारोबार है, तो इस सिलसिले में मुझे विजिट करना पड़ता है 1-2 साल के बाद। मगर आप अमेरिका जाते हैं? जी मैं जाता हूँ। ओनली का कोई अद्धे अमेरिका जाते हैं, अद्धे लंदन जाते हैं। अब आप खुद जवाब दें, मैं कुछ नहीं कह रहा। वैसे आपको क्या पसंद है, लंदन या? नहीं सर, मुझे अमेरिका पसंद है। कई दफ़ा इत्तेफाक हुआ है जाने का विज़िट के लिए, लेकिन मुझे नहीं वो पसंद है। मुझे अमेरिका ज़्यादा उससे बेहतर लगा। वैसे भी जब नून लीग हुकूमत में होती है तब अमेरिका पसंद होता है। लंदन दूसरे टाइम में जाना पड़ता है, सिर्फ ऑपोजिशन पसंद आता है। अपोजिशन में जाने के लिए जाना पड़ता है। मैम आप वैसे पॉडकास्ट करती हैं? हाँ जी, मैंने इस बार किया था पॉडकास्ट। अच्छा, इस बार किया था। और जिनको किया था वो जीत गए? नहीं नहीं जीते थे। क्या वो शुरू से ही हार रहे थे या रात तक जीत रहे थे, सुबह हार गए, सुबह जीत रहे थे, दोपहर को हार गए? ऐसे ही हो रहा था
कुछ कुछ। ایسے ہی ہو رہا تھا کچھ کچھ. ٹھیک ہے, تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ آج جو ہے حکومت سے خوش ہیں یا نہیں؟ میرا ویسے تو کوئی پالیٹکس کے اندر زیادہ انٹرسٹ نہیں ہے. اسی کو تو کیا تسی کل الیکشن تے کھلونا ہے ویسے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا پالیٹکس میں انٹرسٹ نہیں ہے, مگر لیونگ ان پاکستان میں تو انٹرسٹ ہے نا. اور جو تمام اب بجٹ آیا ہے اس کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے تو وہ آپ کے اوپر بھی گزر رہی ہے. مجھے بس ایک ہی چیز سے مسئلہ ہے کہ روز نہ چیزیں فلکچر کری ہیں, کبھی کسی چیز کی پرائس بڑھی ہے, کبھی کسی چیز کی پرائس بڑھی ہے, چیزوں کی پرائس فلکچر کری ہے, میرا بس یہ مسئلہ ہے. بائی دی وے اس کا سوال کس سے کر رہے ہیں یہ پہلے بتا دیں. گورنمنٹ سے. گورنمنٹ سے. گورنمنٹ ساتھ بیٹھی ہوئی تو کریں آپ کھول کے, اس لیے تو میں کہہ رہا تھا. دیکھیں انٹرنیشنل پرائسز جو ہے نا وہ فلیکچویٹ کرتی ہیں, تو جو ہی وہ انٹرنیشنل پرائس میں پرائس بڑھتی ہے پروڈکٹ کی, اسپیشلی پیٹرول کی, تو کیونکہ وہ تو ڈالر پہ منحصر کرتا ہے, تو اس کی وجہ سے پھر ہمیں بھی تھوڑا سا پرائس انکریز کرنی پڑتی ہے. جو ہی ہمیں تھوڑی سی اسپیس ملتی ہے ریلیف دینے کے لیے, تو ہماری گورنمنٹ کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم پاکستان کی عوام کو تھوڑا سا ریلیف دیں, اور پچھلے 5-6 مہینوں سے وہ دے بھی رہے ہیں. لیکن ایز اے قوم, ہماری قوم کو بھی سوچنا چاہیے کہ اس کے حساب سے پرائسز بھی ریڈیوس کریں. جو ریٹیلرز ہوتے ہیں, جو اسٹورز اونرز ہوتے ہیں, وہ بھی عوام کا اتنا ہی دکھ درد شامل ہوں, کیونکہ ابھی گورنمنٹ کی ٹھیک ہے ذمہ داری ہے کہ اس پہ امپلیمنٹ کروائیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایز اے قوم ہماری بھی یہ ذمہ داری ہے. فار ایگزامپل ہمارا پیٹرول اگر قیمت بڑھتی ہے تو ہم ساتھ ہی کرائے جو ہے نا وہ تقریباً 50 روپے 100 روپے بڑھا دیتے. اس وقت ہم گورنمنٹ کے نوٹیفیکیشن کا انتظار نہیں کرتے, ہم فوراً ہی اسی دن پرائس بڑھا دیتے. تو جب پرائس ریڈیوس ہوتی ہے تو اس کے حساب سے پھر ان کو تھوڑا بہت پرائس بھی ریڈیوس کرنی چاہیے کرائے میں یا کسی پروڈکٹ لیکن میں. بھائی جان آپ آئے تو اسی لیے تھے نا کہ ہر چیز کم ہوگی, لیکن بڑھ رہی ہے. ابھی بجٹ کے بعد تھوڑا سا افیکٹ ہوا ہے, اور بس پھر یادداشت واپس آ گئی. نہیں یادداشت نہیں واپس آئی, کچھ حالات ہوتے ہیں. مگر ویسے طارق صاحب آپ نے 2013 سے 18 تک کے ٹائم بھی رہے ہیں آپ گورنمنٹ میں, یہ والا ٹینیور کچھ مشکل نہیں ہے؟ سر مشکل ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ آپ کی فیڈرل میں گورنمنٹ بھی ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے سر, اس وقت بھی تھی ہماری فیڈرل, لیکن یہ جو اس حالات وقت سر سینیریو بہت ڈفرینٹ تھا نا. انٹرنیشنل کرائسس ابھی چل رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ رشین وار چل رہی ہے, اس کے علاوہ اور بڑے ایشوز ہیں. اس کی وجہ سے جو پرائس جو ہے نا یہ تھوڑا سا پیٹرول اور ڈیزل اسپیشلی, اور IMF کی جو سخت کنڈیشنز ہیں ان کو بھی ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے. اور ماشاءاللہ جب ہم 2013 میں تھے, 17 میں میاں نواز شریف صاحب کو پورا ٹائم مل جاتا, تو 18 میں الحمدللہ خوشحالی کی طرف بڑی تیزی سے جا رہے تھے. ہم موٹر وے کی جال بچھائے تھے, بجلی کی لوڈ شیڈیں ختم کی تھی, کراچی میں دہشت گردی ختم ہو گئی تھی, لوگ امن اور سکون سے باہر گھوم پھر سکتے تھے. تو الحمدللہ وہ ساری چیزیں ٹھیک تھی, لیکن ان کو ڈی ریل کر دیا گیا, گورنمنٹ سے اتار دیا گیا. پھر آگے نئی گورنمنٹ آ گئی, نیا پاکستان آ گیا. اس میں پھر آپ لوگوں نے دیکھا جو ہوا ہے نئے پاکستان میں, لوگوں کی توقعات پہ وہ لوگ پورا نہیں اترے. کوئی ایک پروجیکٹ وہ ثابت کر دیں کہ انہوں نے اپنے 4 سالہ دور میں کو کیا ہو. 2 سال تو آپ کو ہو چکے ہیں نا بھائی جان. ہن بجلی دے بل سر 5 لاکھ روپے بل آ گیا, مینوں انج لگا ورلڈ کپ میرے گھر دیاں لائٹاں تے ہویا. یہ ویسے دیکھیں اب عوام تو اسی طرح سے ریاکٹ کرتی ہے. عوام کا وہ غصے میں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ان کا غصہ جائز ہے, اور گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ ان کو میکسیمم ریلیف دیں. جیسے ہماری چیف منسٹر صاحبہ نے کیا ہے, 200 یونٹ تک جو طبقہ ہے, جو پیئنگ کیپیسٹی ان کی نہیں ہے, ان کے یونٹس, ان کو سولر سسٹم دے رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں. مگر یہ سارے کے درمیان میں ہم نے سنا ہے کوئی گلاس ٹرین بھی چلانے لگے ہیں مری سے لے کے پنڈی تک, ٹورسٹ اس کے لیے. ایسا سر یہ پازیٹیو سوچ ہے, مگر سوچ تو چلیں, آپ بھی جانتے ہیں کہ لیکن سر ہمارے جو مسائل ہیں نا پہلے ان کو دیکھنا پڑے گا. یہ ٹرین ضروری نہیں ہے, ضروری غریب آدمی کے روزگار ہے. دیکھیں ابھی آٹا کم کیا ہے, چینی کم کیا ہے, گھی کم کیا ہے, تو وہ ابھی غریب آدمی پہلے سوچتا تھا 25-30 روپے کی ایک ٹائم کی روٹی, وہ ایک کھا کے سوچنے پڑ جاتا تھا کہ میں دوسری روٹی کھاؤں یا نہ کھاؤں. لیکن الحمدللہ چلے میڈم صاحبہ کی, چیف منسٹر صاحبہ کی کاوش سے وہ روٹی 12-13 روپے پہ آ گئی ہے. اب وہ بندہ غریب آدمی کم از کم خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی 2 ٹائم کی روٹی تو عزت سے دے سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسے منصوبے ان ملکوں کے لیے ضروری ہیں, وہ کر بھی سکتے ہیں جن کا ریونیو ٹھیک ہے, جن کا ریونیو ٹھیک ہے. ہمارے وہ مسائل نہیں ہے سر, ٹرین لانی نہیں, ٹرین کے لیے پوری جو زمین لینی, اس کے بعد سب کچھ کرنا. میں اس کے حق میں نہیں ہوں جی, اگر میری گورنمنٹ بھی کوئی پرپوزل ہے, اگر ہمیں موقع نہیں, آپ کا گورنمنٹ کا میں وہ اسی لیے کہہ رہا ہوں سر, اگر موقع ملا تو ہم کہیں گے کہ یہ پروجیکٹ ٹھیک نہیں ہے, سوٹیبل نہیں ہے ہمارے ملک کے لیے. بڑا مجھے لگتا ہے شاید کوئی 5واں سال ہوتا اور کچھ 4 سال بہت زبردست رزلٹ آیا ہو. بس بھائی کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ملکوں کے لیے آپ کو تھوڑا سا نا سیکریفائز کرنا پڑتا ہے. مجھے یاد ہے جب یہ ٹرین اسٹیشن میٹرو شروع کی تھی میاں شہباز شریف صاحب نے, اس وقت بڑی تنقید ہوئی تھی. آج لاہور کے سب سے غریب لوگ جو ہوتے ہیں نا, وہ 10 روپے میں یا 20 روپے میں لاہور کے ایک کارنر سے لے کے قصور تک وہ پہنچ جاتے ہیں. اس میں نہیں سفر کرتا, نہ کوئی MP MN روز سفر کرتے ہیں, اس کے لاہور کے شہری سفر کرتے ہیں. ان لوگوں کے لیے جو موٹر بائک, ایک تو وہ ٹریفک پولوشن کم ہوئی ہے, اس کے علاوہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہوئی ہے. یقیناً اس پہ بھی بہت خرچہ آیا تھا, میں اس ٹائم بھی تھا کہ یار نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ملکوں کے لیے یہ پروجیکٹ بہت اچھے ہوتے ہیں. اس کے لیے کم از کم آپ کے پاس کیپٹل جو ہے نا وہ وافر ہونا چاہیے. اور سلائٹ ڈفرنس جو کہ میٹرو میں یا پھر اورنج ٹرین میں ہے, وہ یہ کہ وہ ڈیلی یوزیج کی ایک چیز ہے ایز کمپیئر ٹو ٹورسٹ اٹریکشن کے طور پہ ڈالنا.
अगर जिस पॉइंट ऑफ व्यू से वो सोच रहे हैं टूरिस्ट के हवाले से, एक बिग इंडस्ट्री है टूरिस्ट की, मगर वो भी हमारे मुल्क में अल्लाह ताला ने हमें इतनी खूबसूरत मुल्क दिया हुआ है कि उसमें इतने चौम है टूरिज्म में, अगर उनको डेवलप किया जाए तो यकीनन हमारा वो मसाइल जो है ना रेवेन्यू के वो भी ठीक हो सकते हैं। ਵਾਸੇ ਭਾਈ ਮੈਟਰੋ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾ ਦਿੱਤਾ, क्यों? ਉੱਥੇ ਛੱਡ ਕੇ ਦਾਲ ਵੇਚਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਪਰ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਵੇਚਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਵੇਚੋ ਇੱਥੇ ਵਿਕਦੀ ਤੁਹਾਡੀ। फिर मेरी कॉमेडी बिक रही, मैं दाल क्यों बेचूंगा? ਛੱਡ ਕੇ ਪੁੱਛੋ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਮੇਡੀ ਦਾਲ ਬਰਾਬਰ ਹੀ।